प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिटर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सरमन्स और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और इस हवाला से ये आज 67th एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं, और डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी के हवाला से ये 25वां पार्ट है जिसको आप देख रहे हैं। और आज की टीचिंग राइचस किंग, इटर्नल किंग, सादिक बादशाह, अजली बादशाह। आज की टीचिंग के हवाला से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ राइचस किंग, इटर्नल किंग का मुकाशफा बताएं, और ह्यूमन नेचर में यहूदा का बादशाह 42वीं पुश में पैदा होना और बादशाह जाहिर करना यानी सादिक बादशाह जो अजली बादशाह है उसकी डेथ और रिजरेक्शन और बादशाही का मुकाशफा बताएं। यहूदियों का बादशाह और अब्दी बादशाह का फर्क भी बयान करें। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, इल्मुल मसीह में मसीह यीशु की बादशाही का डेविडिक कॉवेनेंट में मुकाशफे का मकसद, और मसीह यीशु यहूदा का बब्बर बादशाहों का बादशाह की दूसरी आमद और अब्दी बादशाही और कलीसिया के बारे और प्रिंस ऑफ पीस की अब्दी बादशाही सलामती की इंतहा के बारे में बताएं, और कलीसिया में और ईमानदार की जिंदगी में अजली बादशाह की बादशाही का मुकाशफा भी बताएं। अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात मैं पढ़ूंगा, उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन को हम देखेंगे। मीका 5वां बाब उसकी दूसरी आयत, लेकिन ए बैतलहम इफ्राता, अगर जे तू यहूदा के हज़ारों में शामिल होने के लिए छोटा है तो भी तुझ में से एक शख्स निकलेगा और मेरे हजूर इसराइल का हाकिम होगा, और उसका मसदर ज़माना साहब के यहाँ कदीम उलियाम से है। और ज़करिया 9वां बाब 9वीं आयत, ए बिन सयून तू नहायत शादमान हो, ए दुख्त यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर बल्कि जवान गधे पर सवार है। और एक रेफरेंस पहला तिमोथियस 1 बाब 17 आयत, अब अजली बादशाह यानी गैर फानी नादीदा वाहिद खुदा की इज्जत और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती रहे, आमीन। पास्टर साइमन और बिलीवर्स, थियोलॉजी का 67 ये पार्ट है और क्रिस्टोलॉजी के हवाले से 25वां पार्ट है जिसको हम देख रहे हैं। और डिविनिटी ह्यूमैनिटी जो बेसिक क्रिस्टोलॉजी की तालीम है, और आज की जो टीचिंग राइचस किंग के हवाला से, एटर्नल किंग के हवाला से, सादिक बादशाह, अजली बादशाह। क्रिस्टोलॉजी ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट, और ग्रीक वर्ड लोजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से जो बेसिक क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन है, जिसमें डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को हम सीख रहे हैं, यानी खुदा का बेटा डिवाइन नेचर रखता हुआ ह्यूमन नेचर के अंदर ज़मीन के ऊपर आया, और इनकारनेशन और डिविनिटी ह्यूमैनिटी ये क्रिस्टोलॉजी के अहम टॉपिक हैं, मौजू हैं, जिनके ऊपर हम तालीम को ले रहे हैं। और ये अज़ली खुदा का प्रोग्राम उसके बेटे के हवाला से और दुनिया के हवाला से, ताकि दुनिया नजात पा जाए और डिविनिटी अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर
सुकूनत करती है। तो डिवाइन नेचर रखता हुआ खुदा का बेटा क्राइस्ट इस दुनिया के अंदर ह्यूमन नेचर में आता है। इंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की जात की नेचर को हम देख रहे हैं, और साथ ही फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के हवाला से, यानी क्राइस्ट की डेथ और रिजरेक्शन के हवाला से और उसकी एटर्निटी के हवाला से, ये सारी तालीम को जानने का मकसद कि हम क्राइस्ट के लव को, खुदा की ज़ात के प्रोग्राम को जान सकें जो वो मुकद्दसों के लिए वो रखता है। और डॉक्ट्रिन ऑफ राइचियस किंग के हवाला से, एटर्नल किंग के हवाला से एक अहम जो तालीम देने जा रहा हूँ, इस डॉक्ट्रिन को जानना बड़ा ज़रूरी है कि खुदा का बेटा ह्यूमन नेचर के अंदर आकर डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर एज किंग और राइचियस किंग के तौर पर जाहिर हुआ, मगर उसकी बादशाही इस दुनिया की नहीं थी। वो अब्दी बादशाही के लिए इस दुनिया के अंदर खुदा के प्रोग्राम को लेकर आया। और ये मुकाशवा जानने का जो मकसद है, और जब इसको हम जानेंगे कि खुदा का बेटा एज किंग, एटर्नल किंग और राइचियस किंग, सिर्फ खुदा का बेटा ही ये क्लेम कर सकता है कि वो किंग है। और जब हम ग्रीक वर्ड वेस्लियास देखते हैं जिसका मतलब है सुप्रीम अथॉरिटी, किंग, तो किंग का मतलब जो हमारे सामने आता है सुप्रीम अथॉरिटी, हाकिम, रूलर, बादशाह, यानी ऐसा हाकिम जो सबसे ज्यादा बाइख्तियार हो और लोगों पर इख्तियार रखता हो। और ये खुदा की ज़ात है और उसका बेटा यीशु मसीह जो सारी दुनिया के ऊपर इख्तियार रखता है। इसीलिए खुदा असली बादशाह, उसका बेटा भी जो है एटर्नल किंग है और राइचियस किंग के तौर पर इस दुनिया के अंदर खुदा ने उसको भेजा, जिसके लिए उसने जिस्म लिया, अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके इंसान को मखलसी अता की। तो खुदा के प्रोग्राम के अंदर खुदा का बेटा ही इस काबिल है कि वो अब्दियत के अंदर एटर्नल किंग जो जाहिर हो, और दुनिया का कोई शख्स बादशाह नहीं हो सकता, जबकि दुनिया के अंदर बादशाह पाए जाते हैं और वो इंसानों पर रूल करते हैं, और उनकी बादशाहियों के अंदर कोई इत्मीनान नहीं, कोई तसल्ली नहीं, और ना ही वो उस तरीके से इख्तियार रखते हैं जो खुदा की ज़ात और उसका बेटा इख्तियार रखता है। क्योंकि कायनात के अंदर, यूनिवर्स के अंदर हर चीज का बनाने वाला खुदा का बेटा है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा सब चीजें उसी के वसीला से और उसी के वास्ते पैदा की गई हैं। मगर खुदा जब अजली बादशाह है, तो ये जो आज का रेवलेशन कि क्राइस्ट राइचियस किंग और एटर्नल किंग है, इसका रीजन पहले आप जाने कि क्या कॉज के खुदा का बेटा बादशाह के तौर पर इस जमीन के ऊपर नमूदार हुआ है। और जैसा कि मैंने बताया कि दुनिया के ऊपर रूल सिर्फ खुदा की ज़ात करती है और कर सकती है, मगर इंसान भी चाहते हैं कि वो रूलर हो, हाकिम हो, किंग हो, और उन्होंने अपने आप को इस दुनिया के अंदर बादशाह बनाया, मगर वो बादशाही करने के काबिल नहीं होते, क्योंकि बादशाह तो सिर्फ खुदा की ज़ात है और उसका बेटा है। और खुदा अजल ही से ये जानता है कि जिस इंसान को पैदा किया गया है वो अपने ऊपर एक बादशाह को मांगेगा, और खुदा उसी को बादशाह भी बनाना चाहता और उसको अदन के अंदर रखा। मगर जब उसने गुनाह किया तो खुदा ने जो प्रोग्राम बनाया हुआ था कि इंसानों के ऊपर एक राइशियस किंग हो, मगर इंसान तो गुनाह कर बैठा, लिहाजा उसकी रिडेम्पशन के लिए, ताकि वो निजात पाए, तो एटर्निटी तक बादशाह रहने के लिए एक इंसान तो नहीं बादशाह बन सकता, अब्दियत तक बादशाह रहने के लिए ऐसा शख्स होना चाहिए जो अब तक जिंदा रहे। और ये खुदा का बेटा ही इस काबिल है कि वो अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके वो इंसान के तौर के ऊपर जिंदा हुआ, यानी अपनी जान कुर्बान की, उसके बाद जिंदा हुआ। तो डिविनिटी ह्यूमैनिटी का जो मेल हमें मिलता है, तो ये खुदा का बेटा ही इस काबिल कि अपनी जान कुर्बान करे। और जान कुर्बान करने से जो दो काम वकूअ के अंदर आते हैं, एक तो वो रिडेम्पशन दे, निजात दे इंसानों को, और दूसरी बात उनके ऊपर रूल करने के लिए इंसान के तौर पर और खुदा के बेटे के तौर पर दोनों रिश्तों में
وہ اب تک بادشاہی کر سکے، اور کوئی ایسا انسان نہیں دنیا کے اندر ہو سکتا۔ پر انسانوں کے بیچ میں تو جو جنریشن پیدا ہوتی ہے وہ اپنے بچوں کو بیٹے بیٹیاں کہتے ہیں، اور ایک انسان جو بادشاہ ہوتا ہے اس کا بیٹا ہی بادشاہی کو آگے لے کر چلتا ہے۔ پر جب ہم خدا کی ذات کے اندر خدا کا بیٹا کہیں گے تو خدا تو روح ہے، جب ہم خدا کے بیٹے کی بات کرتے ہیں تو دنیا کے اندر یہ فوراً کویسچن پیدا ہو جاتا ہے کہ خدا کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ پر خدا نے انسان ہی کی بھلائی کے لیے انسانوں کے بیچ میں سے ایک ایسا انسان لانا چاہتا تھا جو اب تک بادشاہی کرے۔ تو خدا کی ذات کے اندر سے بیٹا پیدا ہونا، یہ تو انسانوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جب بیٹا کہا جاتا ہے تو انسان چونک جاتا ہے کہ خدا کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے۔ یہ بادشاہی کی وسعت صرف انسانی کنگڈم کے اندر ایک فرزند ہی بادشاہی کو لے کر چل سکتا ہے، پر وہ ابد تک نہیں چل سکتا۔ لہذا خدا نے اپنے کلام کو، جو کلام خدا ہے، جو اسپرٹ بینگ ہے، خدا کے اندر، ذات کے اندر رہتا ہے، اس کو انسان کے روپ میں لایا۔ تو جب وہ کلمہ خدا کا کلام خدا سے نکلا زمین کے اوپر، انسان کے اندر وہ ظاہر ہو گیا، تو یہ خدا کا بیٹا ٹھہرا۔ تو گویا خدا سے نکلا۔ تو یہ بیٹا کی جو ٹرم انکارنیشن میں لی جاتی ہے، یہ دو باتوں کے لیے بلیورز یاد رکھے پاسٹر سائمن۔ ایک تو ریڈیمپشن کے لیے، ریڈیمپشن انسان نہیں دے سکتا تھا، اور نہ ہی زمین کے برے، بیل یا روپیہ پیسہ کوئی رینسم دے سکتا تھا۔ یہ کفارے کی راہ سے ہی ریڈیمپشن ہو سکتی تھی۔ تو اس کے لیے ازلی برا قربان ہو، اور یسوع مسیح خدا کا بیٹا اس دنیا میں آ کر انسان کے طور پر وہ ہمارے گناہوں کو لے گیا۔ اور جب بادشاہی کی بات آئے گی تو بادشاہی کے لیے بھی اب تک بادشاہی کرنے کے لیے کوئی ایسا شخص ہو جو کبھی نہ مرے، تو انسانوں میں تو ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ یعنی انکارنیشن کے اندر کلام خدا، جو کلام خدا کی ذات کے اندر ہے، یہ نوٹ کر لے کہ خدا روح ہے، وہ اندیکھا خدا ہے، اور اس کا کلام اس نے جسم لیا ہے۔ تو جسم لینے کے سبب سے، وہ انکارنیشن کے اندر آنے کے سبب سے، اور خدا کی ذات کے نکلنے کے سبب سے بادشاہی کی وسعت انسان کے طور پر بھی، اور اگلا ورڈ آپ سنیے، خدا کے طور پر بھی اب تک بادشاہی کرنے کے لیے وہ جسم میں، انسان میں ظاہر ہو، پر ڈیوینٹی بھی رکھتا ہو اور ہیومن نیچر بھی رکھتا ہو۔ تو یہ ہیومن نیچر والا ڈیوینٹی کے اندر نہیں آ سکتا تھا، ڈیوینٹی رکھنے والا ہیومن نیچر کے اندر آ کر، چونکہ وہ ڈیوینٹی بھی رکھتا ہے، اس لیے وہ اصلی بادشاہ ٹھہرا، اور رائچس بادشاہ، اور زمین کے اوپر کوئی اور بادشاہ نہیں ہو سکتا تھا۔ تو یہ جو خدا کی ذات کے اندر کنگڈم کا اور کنگ کا کانسیپٹ، اور جو تھاٹ اور جو پروگرام پایا جاتا اس کے حوالہ سے، اس لیے جب ہم کرائسٹ کو خدا کا بیٹا، سن آف گاڈ کہتے ہیں، کہ ایز کنگ اب تک بادشاہی کرنے کے لیے انسان بھی ہو اور خدا بھی ہو، تو کلام خدا تجسم کے اندر آ کر انسان کے طور پر اس دنیا کے اندر آیا، کیونکہ انسان کوئی بادشاہ نہیں ہو سکتا، بادشاہ صرف خدا، رولر صرف خدا۔ اور بائبل مقدس کے اندر خدا نے پہلے ہی سے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بے شمار پروفیسز اپنے بیٹے کے حوالہ سے، جو اب تک بادشاہ ہوگا اور یہودا کے گھرانے سے ہوگا، یہ پروفیسز لکھتی گئیں، تاکہ دنیا جان جائے، اسرائیل جان جائے کہ خدا کا پروگرام کنگ کے حوالہ سے، ریڈیمپشن کے حوالہ سے، سیویئر کے حوالہ سے، وہ ہستی کون ہے، اور وہ مسیح خدا کا بیٹا جو نبوتوں کے ذریعے سے بتا دیا گیا، تاکہ ہر ایک کو وقتوں کے اوپر اس کی سمجھ آ جائے۔ جیسے مجھے پاسٹر سائمن، آپ کو بلیورز، آپ کو دنیا بھر کے اندر یہ معلوم ہو چکا ہے کہ یسوع مسیح سن آف گاڈ، خدا کا بیٹا، وہ ابدی بادشاہ ہے، وہ ازلی بادشاہ ہے، وہ رائچس کنگ ہے، اور ہماری زندگیوں کے اندر وہ رول کرتا ہے، بادشاہی کرتا ہے، اور ہم اس کی کنگڈم کے اندر ہیں اور اب تک ہوں گے۔ تو یہ سارا پروگرام جاننا بہت ضروری ہے، اور دنیا کے اندر یہی انسان کے اندر ہے کہ وہ رول کرے، یعنی انسانوں میں سے کوئی ان کے اوپر کنگ ہو،
اور یہی ایک انسان کی غلطی ہے. پر خدا کا پروگرام یہ تھا کہ ایسا شخص ہو جو رائچس بھی ہو, اس کے اندر کوئی سن نہ ہو, اور اس کے لیے کلام خدا, اس نے اپنے کلام کو تجسم کے اندر لا کر اس کو خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر بھیجا, تاکہ وہ دنیا کے گناہ اٹھا کر انسان کے طور پر, خدا کے طور پر, یعنی ڈبل نیچر کے اندر, ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر, کرائسٹ خدا کا بیٹا ہی وہ واحد ہستی ہے جو اصلی بادشاہ کہلا سکتا ہے, اور رائچس کنگ کے طور پر اس دنیا کے اندر. تو جب نبوتوں کی بات آتی ہے تو یہ اسرائیل کے اندر تھرو لا یہ دے دی گئی, نبیوں کے ذریعے یہ لکھوا دی گئی, تاکہ قوم جان جائے کہ مسیح خدا کا بیٹا کس طریقے سے بادشاہ کے طور کے اوپر رول کرے گا. جب ملک مصر سے بلیورز, پاسٹر سائمن, بنی اسرائیل کو نکال لیا گیا, یہوہ نے ان کو نکالا اور ان کو ملک کنعان کے اندر لے کے آیا, تو موسیٰ کی معرفت پہلے ہی سے بتا دیا گیا کہ جب یہ وہاں پہنچیں گے تو یہ ضرور بادشاہ مانگیں گے. تو خدا کا جو پروگرام ازل سے تھا, خدا نے موسیٰ کے ذریعے سے, پھر گریجولی نبیوں کے ذریعے سے وہ ظاہر کرتا آیا. تو موسیٰ کو یہ کہا گیا کہ جب تو ملک کنعان میں جائے تو قوم وہاں پر جب رہنے لگے تو یہ وہ کہے گی کہ کوئی ان کا بادشاہ ہو, تو ان سے یہ کہنا کہ وہ اپنے بھائیوں میں سے کسی کو بادشاہ بنائے, اور کوئی غیر قوم کا شخص ان کے اوپر سلطنت نہ کرے, اور بادشاہ وہ ہو جس کو خدا چنے. تو یہ ایک اہم بات, اس کا چناؤ جو ہے وہ خدا کی طرف سے ہو, انسان خود سے اس کا چناؤ نہ کرے. تو یہ بات ان کو کہہ دے گی, اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ بنی اسرائیل کو یہ کہنا کہ وہ بادشاہ جو مقرر کیا جائے وہ زیادہ گھوڑے نہ رکھے, یعنی اپنے رتھوں کے لیے, اور نہ ہی مصر وہ جائے تاکہ وہاں سے گھوڑے خریدے, ایسا وہ نہ کرے. جب تخت نشین ہو تو وہ اپنے ساتھ شریعت کی کتاب رکھے, جس طرح نبی اور کاہن رکھتے, اور عمر بھر اس کو پڑھتا رہے. تو یہ بات اسرائیل کے اندر جب بادشاہ چنا جائے گا خدا کی طرف سے, تو اس کے حوالہ سے یہ ترتیب پروگرام دے دیا گیا. مگر بلیورز جب یہ ملک کنعان میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں رہنے لگتے ہیں, اور پھر جب موسیس کا پیریڈ ختم ہوتا ہے, یوشوا کا پیریڈ ختم ہوتا ہے, کالب کا, تو یہ قاضیوں کا زمانہ شروع ہوتا ہے, اور سیموئل نبی بھی اور قاضی کے طور پر جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ سیموئل پہلا نبی ٹھہرا, آخری قاضی ٹھہرا. تو جب سیموئل مرنے کے قریب تھا, بوڑھا ہو گیا, تو قوم نے سیموئل سے کہا کہ ہمارے لیے جو ہے ہم ایک بادشاہ اپنے اوپر چاہتے ہیں. تو سیموئل کو یہ بات بری لگی, کیونکہ بادشاہ کا چناؤ خدا کی طرف سے ہونا تھا, اور جو خدا کا پروگرام اسے موسیٰ کو بتا دیا تھا, پر قوم نے خود ہی کہہ دیا کہ ہم ایک بادشاہ لینا چاہتے ہیں. تو سیموئل کو یہ بات بری لگی, اور خدا کو بھی بری لگی. خدا نے کہا کہ میں انہی کا بادشاہ ہوں, اور یہ اپنے لیے بادشاہ مانگ رہے, انہوں نے گویا میری توہین کی ہے. اور اگر بادشاہ چنا جاتا تو وہ خدا کی طرف سے, کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھا داؤد میرے دل کے مطابق مل گیا. تو خدا کے پروگرام کے اندر پاسٹر سائمن بلیورز, داؤد جو تھا وہ خدا کے پروگرام کے اندر تھا کہ اس کے ذریعے سے جو ہے ایٹرنل کنگڈم کا کووننٹ باندھا جائے. مگر اس سے پہلے ہی بنی اسرائیل نے اپنے لیے بادشاہ کا چناؤ مانگا, تو جس کے لیے پھر ساؤل بادشاہ ان کو دیا گیا. تو گویا یہ خدا کی طرف سے نہیں تھا, یہ انسانوں کی طرف سے انہوں نے خود جو ہے اپنے لیے تجویز کیا. تو بائبل مقدس میں پھر سیموئل کو خدا نے کہا ان کو یہ بتا دے کہ یہ بادشاہ جو تو نے چنا ہے, جس کو تم مانگ رہے ہو, یہ تمہارے بیٹے بیٹیوں کو اپنے غلام بنائے گا, تمہارا سونا چاندی ہر چیز کے اوپر اختیار رکھے گا, تمہاری ٹائٹ کے اوپر اختیار رکھے گا, تمہارے کھیتوں کے اوپر. تو گویا اس بادشاہ کے حوالے سے بتا دیا گیا کہ تمہارے بیٹے ان کے گھوڑوں رتھوں کے آگے دوڑیں گے. پر جو رائچس کنگ جس کو خدا بھیجنا چاہتا تھا, وہ کلام خدا, خدا کا بیٹا, اصلی کنگ, اس کو بھیجنے کے لیے داؤد کا چناؤ خدا کے پروگرام کے اندر تھا, تاکہ اس کے ذریعے سے کووننٹ باندھے. اور پھر میکا کی کتاب کے اندر پہلے ہی سے ایک پروفیسی
दे दी गई कि बैतलहम इफ्राता, तू यहूदा के हजारों में बेशक छोटा है, पर तुझ में से एक सरदार निकलेगा, मेरे हुजूर इसराइल का हाकिम होगा और उसका मस्दर कदीमुल याम से होगा। तो मीका की किताब के अंदर जो बादशाह चुनाव जिसका किया जाना था बता दिया गया कि वो बैतलहम से होगा। उसकी प्लेस बता दी गई, उसका कबीला यानी यहूदा का हाकिम होगा। तो बनी इसराइल के सामने ये वाज़ेह शनाख्त मौजूद है कि जो एटर्नल किंग होगा, जो राइचस किंग होगा, जो खुदा की तरफ से चुना जाएगा, वो बैतलहम से होगा। उसकी प्लेस बता दी गई, वो यहूदा के कबीले से होगा। और जब क्राइस्ट खुदा का बेटा बादशाह के तौर पर पैदा होता है तो पूरब से वाइज मैन आते हैं और वो आकर बादशाह को सजदा करते हैं और ताइब भी पेश करते हैं। तो बिलीवर्स, पास्टर साइमन, हम देखते हैं कि वो हेरोदीस के पास आए और ये बात उन्होंने की कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहां है। तो आप देखें कि जो वाइज मैन है उनको ये प्रोग्राम का पता है, जबकि इजराइल नेशन जिनके पास प्रोफेसीज हैं, मीका की किताब की प्रोफेसीज है, इसके अलावा यसाया की किताब की प्रोफेसीज है, जकरिया की किताब की प्रोफेसीज है, पैदाइश की किताब के अंदर प्रोफेसीज है, उनको मालूम है, पर वो इसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे क्योंकि उनकी आंखें बंद है। वो देखते हुए नहीं देख रहे और सुनते हुए नहीं सुनते। उनके दिलों पर चर्बी छाई हुई, आंखों के ऊपर पर्दे पड़े हुए और वो कलाम की बातों को, सच्चाइयों को नहीं जान रहे। जबकि पूरब से मजूसी आए, वाइज मैन आए और अपने साथ सोना लुबान लाए। हेरोदीस से पूछा कि वो बादशाह कहां, यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ वो कहां है। जब हेरोदीस सुनता है तो आप देखें हेरोदीस घबरा गया और उसने तहकीक की और उसने काहिनों को बुलाया और उनसे पूछा कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा होना है वो कहां होगा, उसको बताया जाए। तो उन्होंने फौरन अपनी तहकीक से कहा कि मीका की किताब का रेफरेंस देकर कहा कि ये बैतलहम के अंदर जो यहूदा का बादशाह है उसको वहां पैदा होना है। तो इसके बावजूद उन्होंने ये नहीं कंसीडर किया कि जब वाइजमैन आके कह रहे हैं, हेरोदीस फिक्रमंद हो गया है, तो हम उस बादशाह को देखें, उसकी तलाश हम भी करें, उसको किंग के तौर पर तस्लीम करें। पर उन्होंने 1 पॉइंट भी उसके ऊपर आगे थिंक नहीं की। सारी सैनिड्रेन ने उसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी। हालांकि उनको ये इंफॉर्मेशन आ गई है जिस तरह हेरोदीस को आ गई कि बादशाह जो है वो पैदा हो चुका है, और हेरोदीस ने छोटे बच्चों को कत्ल करवा दिया कि अगर वो पैदा हुआ है तो रामा तक के बच्चे कत्ल कर दिए गए। मगर उस दौर के काहिनों ने उसके ऊपर बिल्कुल जो है गौर नहीं किया। और आज के दौर के अंदर भी कई ऐसे नीम गरम और बरगश्ता लोग हैं कि उनको मालूम है खुदा का बेटा मसाया बादशाह है और नजात दहिंदा है, मगर वो उसकी वर्शिप नहीं करते, फेलोशिप नहीं करते, एक आम सी ढीली ढाली जिंदगी बसर करते, खुदा की तौहीन करते, जो उसने प्रोग्राम दिया उसको नहीं जानते। जैसे उस दौर के सरदार काहिनों की जमात हेरोदीस को तो बता रही है कि मीका की किताब का रेफरेंस जो इजराइल का हाकिम होगा, और हेरोदीस घबरा गया। तो हम ये देखते हैं कि फिर जो वाइज मैन, तो वो एक स्टार की रहनुमाई के अंदर आए। एक सितारा उन्होंने पूरब में देखा और गिनती की किताब के अंदर लिखा है याकूब से एक सितारा निकलेगा। तो खुदा का बेटा जो चिराग के तौर पर एक सितारा आफताबे सदाकत जो तलू हुआ, पैदा हुआ, उसके लिए एक स्टार, जो एस्ट्रोनॉमी को समझने वाले थे, स्कॉलर थे उस दौर के, जो वाइज मैन थे, वो कोई जादूगर नहीं थे, वो कोई इस तरह का अलूम नहीं रखते थे, वो राइचस लोग थे। तभी वो राइचस किंग की वर्शिप के लिए आए हैं और उन्होंने ये बात कही कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ कहां है। इसका मतलब है सितारा तो उन्होंने देखा, मगर उनको कैसे पता चला कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा होने वाला है वो यरूशलेम। तो वो वहां पर जो वो पहुंचते हैं, जब हम देखते हैं हमारे पास जो दलील आती है कि जब वो मसाया को वर्शिप करके सोना मुरलुबान पेश करके जब वापस जाना चाहते हैं, तो फरिश्ता ने ख्वाब में रहनुमाई करके उनको दूसरी राह से भेज दिया। इसका मतलब है फरिश्ता जब उनको उस वक्त रहनुमाई दे रहा है
تو اس کا مطلب ہے جب وہ اپنے ملکوں سے چلے تو اینجل نے ہی ان کی رہنمائی کی کہ مسیح خدا کا بیٹا ایٹرنل کنگ رائچس کنگ پیدا ہوا ہے، اس کی ورشپ کے لیے جاؤ۔ تو گویا وہ صرف ستارے کو اپنے علم سے دیکھ کے نہیں، وہ ایک ڈیوائن میسج کو لے کر بادشاہ کو ایمان لا کر وہ خدا کے بیٹے کو ورشپ کرنے کے لیے آئے، اور ورشپ کرتے ہوئے پھر وہ چلے گئے۔ اور پھر جب ہم بائبل مقدس کے اندر متی کی انجیل کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں پر 42ویں پشت کا متی ذکر کرتا ہے کہ خدا کا بیٹا مسیح پیدا ہوا، تو یوسف سے یسوع یعنی مسیح پیدا ہوا۔ تو اب یہ بھی اسکالرز کو، اس وقت کے کاہنوں کو جان لینا چاہیے تھا کہ اسیری سے پہلے جو شاہی نسل کیا تھی، یعنی داؤد، سلیمان، اور اس کے بعد یوسیہ بادشاہ، صدقیہ بادشاہ، جب یہ لوگ بادشاہیاں کرتے تھے تو اسیری کے بعد یہ نسل کہاں پر آئی، اور اس نسل سے پھر آج تک پھر کون سی نسل بنتی ہے، تو وہ تحقیق کر سکتے تھے۔ اگر متی خدا کا رسول جو ہے روح القدس کی رہنمائی سے وہ 42ویں پشت کا ذکر کر دیتا ہے کہ یوسف سے مسیح پیدا ہوا، تو گویا اس وقت جو بادشاہ جو مسیح یسوع سے پہلے یعنی یوسف ایک رولر کے طور پر ایک شاہی نسل کا وہاں پر موجود تھا، مگر انہوں نے غور نہیں کیا۔ فرشتہ جانتا ہے، خدا جانتا ہے کہ یوسف جو ہے شاہی نسل سے موجود ہے، اور اس کا چناؤ کیا گیا تاکہ اس سے مسیح جو ہے تو اس نسل سے مسیح پیدا ہو، اور فرشتہ نے یوسف کو یہ پیغام دیا۔ تو جو بات میں بلیورز پاسٹر سائمن یہاں پر آپ کو بتانا چاہوں گا کہ رائچس کنگ کے حوالہ سے جو پروفیسیز بے شمار بائبل کے اندر تھی، اس وقت کے سردار کاہنوں نے نہ ہی نسب نامے کے مطابق تحقیق کرنے کی کوشش کی، اور جب ان کو انفارمیشن مل گئی کہ مسیح خدا کا بیٹا یہودیوں کا بادشاہ پیدا ہو چکا ہے، کیونکہ خدا نے اس کے حوالے سے پہلے ہی پروگرام بنایا تھا کہ اس کا چناؤ خدا کی طرف سے ہوگا، اور وہ وقت آ گیا کہ بادشاہ پیدا ہو چکا۔ اور جب اس کو ورشپ کیا گیا وائس مین نے، مجوسیوں نے، گٹریوں نے، تو اس کا مطلب ہے جس کو سجدہ کیا جا رہا ہے وہ ڈیوینٹی کے اندر ہے، خدا کا بیٹا ہے، سن آف گاڈ ہے، اور اس کو ورشپ کی نذرانے تحائف پیش کیے گئے، سونا مرلبان اس کو پیش کیا گیا۔ تو گویا بادشاہ سے بادشاہ ہی پیدا ہوتے ہیں، تو گویا ایک کنگ پیدا ہوا ہے۔ تو اس کنگ کو کوئی نہیں جان رہا، اور سردار کاہن انفارمیشن رکھتے ہوئے انہوں نے یسوع مسیح کی بابت غور نہیں کیا، اور پھر یسوع مسیح اسرائیل کے اندر یہودیوں کے بیچ میں منادی کرنے لگا، اور ان کو یہ پیغام دینے لگا کہ آسمان کی بادشاہی تمہارے نزدیک ہے، آسمان کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے، آسمان کی بادشاہی آ پہنچی۔ یعنی یسوع مسیح خدا کا بیٹا بادشاہ کے طور پر پیدا ہو کر ان کے بیچ آ کر ان کے زخم باندھنے لگا، ان کو شفا دینے لگا، ان کو نجات دینے لگا، آسمان کی بادشاہی کی خبر دینے لگا۔ سارا پروگرام جو خدا کی ذات کا تھا، مسیح خدا کا بیٹا باپ سے لے کر وہ بتاتا چلا گیا، روح القدس کے زور اس کی مدد کے ساتھ لوگوں کو ہیل کرتا رہا، مگر نیشن نے مجموعی طور پر اس کو نہ جانا۔ پر جو اس کے انتظار میں تھے، ہنا، فینویل کی بیٹی شاماؤن، یہ انتظار میں تھے، انہوں نے اس کو دیکھا، اس کنگ کو گٹریوں نے دیکھا، فرشتوں نے گیت گائے، مجوسی وہاں پر پہنچ گئے۔ تو آج بھی جو یسوع مسیح کو پیار کرتے ہیں، اس کے ساتھ چلتے ہیں، وہ گویا ڈیوائن خدا کے پروگرام کے اندر ہوتے ہیں۔ اور یہ جو حوالہ جات کے مطابق جو میکا کی بات میں نے بتائی، یہ ان سردار کاہنوں کو پتا تھا، معلوم تھا، اور مجھے آپ کو بھی آج یہ پتا ہے کہ میکا کی کتاب کے مطابق وہ بادشاہ جو رائچس ہے، لکھا اس کا مصدر قدیم الایام سے ہے، یعنی وہ ازل سے ہے، اس لیے وہ ایٹرنل کنگ ہے۔ اور دوسری بات کہ وہ ابد تک بادشاہ ہے۔ تو جب یہ کہا گیا قدیم الایام یعنی الفا بیگا، ابد تک بادشاہ رہنے والا خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر پیدا ہوا۔ تو یہ زکریا 9 باب 9 آیت جو میں نے پڑھی، اس کے مطابق بتانا چاہوں گا کہ کرائسٹ نے اس کے اوپر فوکس کر کے دنیا کے اوپر ظاہر کیا کہ وہ آسمان سے خدا کا بیٹا آیا ہے، جو ابدی بادشاہ ہے، ازلی بادشاہ ہے، رائچس بادشاہ، اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا۔ تو بلیورز، پاسٹر سائمن جو رائچس کنگ کے حوالہ سے کرائسٹ
نے خود جس ورس کے مطابق جو بائبل مقدس کے اندر ریفرنس لکھا گیا زکریا 9واں باب 9ویں آیت، تو کرائسٹ نے اس ریفرنس کے مطابق ایز کنگ اسرائیل کے اندر اپنے آپ کو ڈکلیئر کیا کہ وہ یہودیوں کا بادشاہ ہے اور یہودا کے گھرانے سے آیا ہے۔ جب کہ یروشلم کے اندر داخل ہوا تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ جاؤ سامنے کے گاؤں میں، وہاں ایک گدھا بندھا ہوا تمہیں ملے گا، اس کو لے آؤ، اور اگر وہ پوچھے تو کہنا کو استاد کو اس کی ضرورت ہے۔ تو وہ گدھے کو لے آئے اور پھر اس کے اوپر کپڑے ڈالے گئے، اور کرائسٹ اس کے اوپر جب بیٹھا اور ایک جلوس کی صورت میں یروشلم میں داخل ہوا بلیورز پاسٹر سائیور، تو لوگوں نے کہا کہ داؤد کی بادشاہی، ہوشانہ ابن داؤد کو ہوشانہ، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ اور یہ پروفیسی زکریا کے اندر لکھی ہوئی، زکریا 9واں باب 9ویں آیت لکھا، اے بنت سیون شادمان ہو اور خوب للکار، دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ خدا کا پروگرام تھا کہ اس کا چناؤ کرائسٹ کے حوالہ سے، مسیح کے حوالہ سے، جو اس کا بیٹا کلام خدا، اس کے حوالہ سے کہ وہ پیدا ہوگا اور وہ بادشاہ ہوگا۔ پر یسوع مسیح نے کہا کہ میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اس کا مطلب ہے ڈیوائن نیچر رکھتا ہوا ہیومن نیچر کے اندر آ کر وہ ابدی بادشاہی کے لیے آیا ہے۔ اس زمانے کی، اس دنیا کی بادشاہیوں کا وہ بادشاہ نہیں، مگر جب سلسلہ یہودا کے گھرانے سے ہے، کیونکہ نبوتیں یہودا کے گھرانے سے وابستہ ہے، داؤد کے گھرانے سے وابستہ ہے، تو کرائسٹ یہودا کے قبیلے میں سے، یہودا کے گھرانے میں سے اس دنیا کے اندر بادشاہ کے طور پر وہ پیدا ہوا اور ڈکلیئر کیا جب اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کرنی تھی، اور لکھا کہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے۔ یعنی ان کے بیچ منسٹری کی، مگر ان کو نہیں پتا، ان کی آنکھیں بند ہے۔ تو اب کرائسٹ نے خود ظاہر کیا، پہلے نہیں، منسٹری کے بیچ میں ظاہر نہیں کیا، مگر قوم کو جان لینا چاہیے تھا کہ جب ہیرودیس کو پتا چل گیا ہے، وائز مین آئے ہیں اور پھر نسب نامے کی وہ تحقیق کرتے، تو وہ اس بات تک پہنچ جاتے کہ بائبل مقدس کے اندر ایک کماری حاملہ ہوگی، اور پھر جینیسس کے اندر لکھا کہ یہودا سے بادشاہی نہیں چھوٹے گی، پھر ڈیوڈک کووننٹ کی بات وہاں پر لکھی ہے، پھر زکریا کی، مگر ان کی آنکھیں بند تھی، ان کو معلوم نہیں تھا۔ اور اسرائیل کے 19 بادشاہ آئے اسرائیل کے اندر، اور پھر 20 بادشاہ یہودا کے اندر آئے، مگر انہوں نے مسیح کے حوالہ سے انتظار میں تو ہیں، پر جب یہ باتیں پوری ہو رہی ہیں وہ توجہ نہیں دے رہے۔ ان کے اوپر رول کرنے والے رومن ہیں، اور ہیرودیس پلاطوس ان کے اوپر رول کر رہا ہے، اور ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے تھا کہ خدا نے جو پروسیس کروائی ہیں ان کے اوپر غور کیا جائے، اس کو کنسیڈر کیا جائے۔ اور یسوع مسیح نے منادی کی، صاف واضح ہو رہا کہ خدا کا بیٹا مسیح منسٹری کر رہا، لوگوں کو ہیل کر رہا، نجات دے رہا ہے۔ اس کی باتیں جو ہیں وہ ایسی بات کوئی اور نہیں کر سکتا۔ تو نبی کے طور پر، استاد کے طور پر کرائسٹ کو بہت آنر وہاں پر لوگ کر رہے تھے، مگر سردار کاہنوں نے ٹونٹ کے ذریعے سے جب اس کو پکڑا اور سینیڈرن کے اندر کھڑا کیا اور کہا کہ کیا تو خدا کا بیٹا مسیح ہے، تو گویا وہ ایمان نہیں لا رہے بلکہ اس کو مذاق اڑا رہے ہیں، ٹھٹھا اڑا رہے ہیں۔ تو یہ جو پروفیسی زکریا کی ہے، کرائسٹ نے اس ریفرنس کے مطابق کہ اسرائیل کو پتہ چل جائے، اگر یہ نہیں جان رہے، تو جب گدھے کے اوپر بیٹھ کر داخل ہوا تو لوگوں کو پتہ چل جائے، تو لوگوں کو پتہ چلا، مگر جو سینیڈرن کے لیڈر تھے انہوں نے اس کوئی پرواہ نہیں کی۔ تو لکھا زکریا 9ویں باب کے اندر، دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، لکھا ہے صادق ہے، اس کا مطلب ہے وہ رائچس کنگ ہے، یعنی بادشاہ ہی وہ تھا جو اب تک بادشاہی کرے۔ اس لیے وہ اسرائیل میں تو تھا، پر ان کے اوپر داؤد کی طرح، سلیمان کی طرح بادشاہی نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ اب تک بادشاہی کے لیے جو ہے اس دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے، پر داؤد کے خاندان سے۔ تو لکھا وہ صادق ہے، نجات اس کے ہاتھ کے اندر ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے کے اوپر سوار ہے۔ تو یہ سارے سائنس جو دے دیے گئے ہیں
तो क्राइस्ट खुदा का बेटा जब डोंकी के ऊपर, गधे के ऊपर बैठ के आ रहा है, तो लोगों ने नारे मारने शुरू किए, होशाना इब्ने दाऊद को होशाना। ज़बूर 118 में लिखा है, ऐ खुदा हमें बचा, यानी होशाना का मतलब ही है सेव अस, हमें बचा। तो होशाना के नारे लग रहे हैं और मसाया जो किंग के तौर पर जाहिर हुआ और लोगों ने रास्ते में कपड़े बचाए। ये कपड़े बचाना लोगों का तस्लीम कर लेना होता है कि ये बादशाह है। जब याहू को बादशाह तस्लीम किया गया तो लोगों ने रास्ते में कपड़े बचाए थे। तो नारे मार रहे हैं कि दाऊद की बादशाही आ रही है। और फिर क्राइस्ट हैकल को क्लीन करने के लिए हैकल में दाखिल हुआ और वहां भी वर्शिप हो रही है, इब्ने दाऊद को होशाना। तो वहां भी काहिनों ने कहा इनको चुप करा, और क्राइस्ट ने क्या किया, तुमने नहीं पढ़ा कि खुदा ने शीखार बच्चों के मुंह से हमको कामिल करवाया, यानी ऑर्डेन किया है। वो आज के दिन के लिए मखसूस किए गए थे कि किंग को वो होशाना कहे और उसको वेलकम करे। पर वो जो सेनेड्रेंट के थे, वो जो सरदार काइन प्रीस्ट थे, उन्होंने इस बात को कंसीडर नहीं किया, इन हवालाजात को, इन रेफरेंसेस को। और दुनिया नारे मार रही है और गधे का साइन, क्राइस्ट का बैठना, उसको प्रॉफिट मानना और मिरेकल सब कुछ हो रहा है, पर उनकी आंखें बंद हैं कि यहूदियों का बादशाह तो आ चुका है। तो जो यहां पर हैकल के अंदर मसीह का जाना, और वहां पर उसने कहा तुमने मेरे बाप के घर को डाकू की खो बनाया हुआ, तो उसको क्लीन किया। क्योंकि बादशाह जब बादशाह बनते तो वो हैकल के अंदर जाते, और सुलेमान ने तो हैकल बनाई इसलिए थी, दाऊद ने इसका विजन ही इसलिए कहा था कि उसकी वर्शिप की जाए। तो खुदा का बेटा भी बादशाह के तौर पर हैकल के अंदर गया और उसको नीट किया, उसको क्लीन किया। खुदा के घर की गैरत खा गई कि तुमने मेरे बाप के घर को, तो यहां भी बेटा और किंग के तौर पर जाहिर कर दिया। मगर इजराइल को, यहूदियों को फिर भी नहीं समझ आ रहे। तो मीका की किताब का रेफरेंस भी उसको हाकिम के तौर पर पेश किया, जो पूरा हुआ कि कौन सी प्लेस में, बैतलहम के अंदर, यहूदा के घराने के अंदर से, जकरिया की किताब के अंदर से राइचस किंग जो है वो आ गया है और क्राइस्ट ने डिक्लेयर कर दिया। और बादशाह के तौर पर जब नारे मारे गए तो वो और जेलिस के अंदर आ गए और उन्होंने क्राइस्ट को मसलूब करने के लिए यही नारा जो लगाया गया था उसको इल्जाम के तौर पर दे दिया कि ये अपने आप को यहूदियों का बादशाह कहता है। तो जब हेरोदिस के पास ये इल्जाम लगाया गया और सैनेड्रिन के अंदर इल्जाम लगाया गया, ये कुफर बोलता है, अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, सब्बत तोड़ता है। और जब बादशाहों को, हेरोदिस पिलातुस को, उनके सामने इल्जाम लगाया गया, ये अपने आप को बादशाह कहता है। तो गोया जो राइचस बादशाह है उसको तो इन्होंने रद्द कर दिया और रोमन बादशाहों को कबूल कर रहे हैं। और बाइबल में पहले ही से मूसा को कहा गया तुम अपने ऊपर जो है अपने भाइयों में से बादशाह मुकर्रर करना, गैर कौमों के बादशाहों को तसल्लत ना लेना। पर ये उसको मान रहे हैं और इल्जाम दे रहे हैं कि तुम हमारे बादशाह हो, और जो राइचस बादशाह आया है उसको रद्द कर दिया। तो फिर आप देखें कि वहां पर कोर्ट के अंदर क्राइस्ट का मजाक उड़ाया गया, और जैसा पिक्चर के अंदर हमने एक कांटों के ताज को देखते हैं, तो कांटों का ताज जो पहनाया गया, उसके हाथ पे सरकंडा दिया गया, उसको किरमजी चोगा पहनाया गया। तो ये ठट्ठों में उड़ा रहे हैं कि ये बादशाह कह रहे हैं। ये करना एक तरफ तो तमस्कर है, मगर वो आया ही इसीलिए था कि उनकी मलामतें, लानतान अपने ऊपर उठा ले, उनके कांटे अपने ऊपर ले ले। और ह्यूमैनिटी के अंदर जो डिवाइन नेचर रखता था, ये कांटों का ताज ही बताता है कि ह्यूमन नेचर में उसके वो अपनी जान कुर्बान करने के लिए आया है। उसको मसलूब करने को ले जा रहे हैं, उसको कोड़े मारे गए, उसको सलीब दे दिया गया। और यशायाह 53 बाब के अंदर यही लिखा है कि उसने हमारे लिए उसके ऊपर सियासत हुई, यानी वो डिवाइन नेचर रखता हुआ सियासत ये कि लोगों को पता भी नहीं चला, उन्होंने उसको मसलूब किया अपनी तरफ से। तो उन्होंने सियासत की कि हेरोदिस ही हमारा बादशाह रहे और राइचस बादशाह को मसलूब कर दिया। तो उसकी ह्यूमैनिटी के अंदर आने का मकसद ही यही था कि वो मसलूब होकर
ایک تو نجات دے، اس لیے لکھا وہ صادق ہے، نجات اس کے ہاتھ میں ہے، حلیم ہے اور گدھے پہ سوار ہے. تو اس کی ہمبلنس یہ بتا رہی ہے کہ یہ کانٹوں کا تاج ہیومینٹی کے اندر آ گیا. ہمارے پاس واضح دلیل ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا مسیح رائچس کنگ، ایٹرنل کنگ جو ہے، یہ کانٹوں کا تاج پہنا ہی یہ ہیومن نیچر کے اندر اس نے آ کر تکلیفیں دکھ اٹھائے تاکہ ایک ایسی بادشاہی کو تشکیل دے جو اسرائیل کے لیے نہ ہو، وہ ساری دنیا کے لیے ہو اور ابدی بادشاہی ہو اور ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق ہونی چاہیے. تو زکریا کی پروفیسی کے مطابق خدا کا بیٹا بادشاہ کے طور پر اس نے ڈکلیئر کر دیا، مگر بادشاہی اسرائیل کی حد تک نہیں، یہ ابدی بادشاہی. ابدی بادشاہی کے لیے وہ انسان بھی دکھے، خدا کا بیٹا بھی دکھے. تو گویا خدا کا بیٹا کی ٹرم لینا ہی یہی مطلب تھا کہ بیٹا بادشاہی کو لے کے جاتا ہے، مگر خدا کی بادشاہی کا تو خدا ہی بادشاہ ہے، اس کو تو ضرورت نہیں ہے کہ کوئی اور ہو. پر چونکہ انسانوں سے وہ پیار کرتا ہے، انسانوں میں سے اس نے بادشاہی کو آگے لے جانا تھا یہودیوں کے لیے بھی، اور اس کے لیے پروفیسز پہلے دے دی گئی پیدائش کی کتاب کے اندر سے بھی اور میکا کی کتاب کے اندر سے بھی، زکریا کی کتاب کے اندر سے، تاکہ وہ انسان کے طور پر بھی دکھے مگر وہ ڈیوینٹی رکھتا. اور جب ڈیوینٹی رکھتا ہو تو وہ کلام خدا، جب کلام خدا خدا سے نکلا تو وہ خدا کا بیٹا ٹھہرا. یعنی خدا کا بیٹا انسان کے طور پر، خدا کے طور پر اب تک بادشاہی کرنے والا یہ رائچس کنگ ہے جس میں کوئی گناہ نہیں. وہ راست بازی دیتا ہے اور اب تک بادشاہی کرے گا اور گنہگاروں کی عدالت کرے گا. اور یہودا کے گھرانے میں سے خدا کا بیٹا مسیح پیدا ہوا، لوگوں نے نعرے مارے. اور پھر یہ بادشاہی کا اعلان جو ہے یہ پہلے سے نیشن کو، سردار کاہنوں کو پتا ہونا چاہیے تھا کہ یہ ڈیوڈک کوویننٹ جو باندھا گیا ہے یہ یہودا ہی کے قبیلے سے آنا ضرور تھا، جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. جی ناظرین، آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے. علم المسیح میں مسیح یسوع کی بادشاہی، ڈیوڈک کوویننٹ میں مکاشفے کا مقصد اور یسوع مسیح یہودا کا ببر، بادشاہوں کا بادشاہ کی دوسری آمد اور ابدی بادشاہی اور کلیسیا کے بارے میں، پرنس آف پیس کی ابدی بادشاہی، سلامتی کی انتہا کے بارے میں بتائیں، اور کلیسیا میں اور ایماندار کی زندگی میں ازلی بادشاہ کی بادشاہی کا مکاشفہ بھی بتائیں. تو پس سائمن اور بلیورز رائچس کنگ کے حوالہ سے یہ ہمارے پاس اہم جو مکاشفات ہیں جو خدا کا پاک روح اپنے لوگوں پر، خادموں پر ظاہر کرتا رہا، اور اس نے مجھے بھی توفیق یہ بخشی کہ اس اہم بات کے اوپر، کیونکہ کرائسٹ خدا کا بیٹا مسیح وہ رائچس کنگ ہے، بادشاہ دنیا کے کوئی اور بادشاہ نہیں ہو سکتے تھے. اسرائیل کے اندر بادشاہ ہے، پھر یہودا کی بادشاہت کے اندر بادشاہ ہے، داؤد بادشاہ ہے، سلیمان بادشاہ، یوسیہ بادشاہ، یوسف بادشاہ. یہ چند بادشاہ اچھے تھے مگر اسرائیل کے سارے بادشاہ بدکار تھے. یہودا کی بادشاہت کے اندر بھی بدکار بادشاہ تھے مگر چند بادشاہ تھے جو خدا کی طرف سے تھے، اور اس میں یہودا کا بادشاہ داؤد، اس کے اوپر خدا کا پروگرام تھا، اس لیے ڈیوڈک کوویننٹ باندھا گیا. اور یہ بات موسیٰ سے کہہ دی گئی کہ اس کا چناؤ خدا کرے گا. تو خدا نے تو یہ کہہ دیا کہ میرا بندہ، میرے دل کے مطابق بندہ داؤد مجھے مل گیا، اور داؤد کے ساتھ پھر بادشاہی کا عہد باندھا کہ تیرے تخت کے اوپر بیٹھنے والے کی کمی نہ ہوگی، وہ میرا گھر بنائے گا، یعنی کلیسیا. تو کلیسیا کو بنانے والا، ریڈیمپشن دینے والا، اور ایک بادشاہ جو کنگ کا مطلب سپریم اتھارٹی ہے، تو اس کی بادشاہی یا کنگڈم کرتا ہے، رول کرتا ہے، جس پر تسلط ہوتا ہے، وہ کلیسیا ہے. وہ اب صرف اسرائیل نہیں ہے، صرف یہودا کے لوگ نہیں ہے، ساری دنیا کے لیے یہ ڈیوڈک کوویننٹ باندھا گیا کہ وہ صرف یروشلم اسرائیل کی حد کے اندر، اس ٹیریٹری کے اندر وہ بادشاہ نہیں ہے، وہ ساری دنیا کا بادشاہ، یعنی بادشاہوں کا بادشاہ ہے، رائچس بادشاہ ہے، اور اس کی بادشاہی کا خاتمہ کبھی نہ ہوگا. اور یہی یسایہ 9 باب کے اندر لکھا ہے کہ اس کی اقبال مندی اور سلطنت کی انتہا، اس کی سلامتی کی انتہا نہ ہوگی، وہ اب تک داؤد کے گھرانے پر بادشاہی کرے گا. تو یہ ڈیوڈک کوویننٹ جو باندھا گیا ہے، تو پھر داؤد نے خدا کی شکر گزاری کی کہ خدا اتنی دیر تک، وہ بھی انسان کے طور پر،
کہ ہمیشہ تک وہ بادشاہ رہے، تو اسے ہم داؤد کی سچی نعمتیں کہتے ہیں۔ یسایہ کی کتاب کے اندر پروفیسی کی کہ میں تمہیں داؤد کی سچی نعمتیں دوں گا۔ ٹرو جو گفٹ ہے وہ یہی ہے کہ خدا کا بیٹا مسیح جو ابد تک بادشاہ ہوگا، میرا آپ کا پاس سائمن بادشاہ ہے، بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا آپ کا بادشاہ ہے، دنیا کے مقدسوں کلیسیاؤں کا بادشاہ ہے، اور یہ ابد تک بادشاہ ہے اور بادشاہی کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس لیے اس نے کہا میری بادشاہی اس زمین کی نہیں، دنیا کی نہیں۔ تو ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق ابد تک بادشاہی کرنے کے لیے خدا کا بیٹا انسان کے طور پر جب آیا، ہیومن نیچر کے اندر، جب فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر اپنی جان قربان کرتا ہے اور پھر مردوں میں سے جی اٹھتا ہے، تو مردوں میں سے جی اٹھنا ہی یہ ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق ہے کہ یہ اب انسان جو زندہ ہوا ہے یہ ابد تک زندہ رہے گا، اور وہ خدا کا بیٹا جسے تجسم لیا۔ تو گویا کلام خدا اس دنیا کے اندر آ کر داؤد کے گھرانے میں سے ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق خدا کا چنا ہوا ابد تک بادشاہی کرنے کے لیے۔ پہلے تو وہ کماری مریم سے پیدا ہوا جو یسایہ کی پروفیسی 7ویں باب کے اندر، اور پھر اس کا مصلوب ہونا اور مردوں میں سے زندہ ہونا، یہ بہت ضروری، تبھی وہ ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق بادشاہی کرے گا۔ اور اعمال کی کتاب کے اندر بھی پھر پطرس جو ہے اس کا ریفرنس دیتا ہے کہ یہ داؤد کا جو عہد داؤد سے باندھا گیا، تو گویا ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق یسوع مسیح خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر آیا۔ تو ہمارے پاس جو بات واضح ہوتی ہے کہ داؤد کو چنا گیا، اور داؤد کے قبیلہ میں سے، یہودا کے گھرانے میں سے یسوع مسیح ہیومن نیچر کے اندر آ کر، اور کرسٹولوجی کی یہی بیسک ایجوکیشن ہے، ہم جو کرائسٹ کی نیچر کو بار بار بتا رہے ہیں، ڈیوینٹی رکھتا ہوا ہیومن نیچر کے اندر ابد تک بادشاہ ہونے کے لیے انسان بھی اور خدا کے طور پر وہ آئے۔ اسی لیے وہ فرشتوں کو دکھائی دیا، وہ اندیکھا خدا، اور جب کرائسٹ کو دیکھا تو انہوں نے گویا خدا کو دیکھا۔ تو گویا ایک انسان جو صرف کماری مریم سے پیدا ہوا ہے، خدا کا بیٹا تجسم کے اندر آیا ہے، ابدی بادشاہی کے لیے ڈیوڈک کوویننٹ یہ عہد باندھ دیا گیا کہ داؤد کے گھرانے سے ہوگا۔ اور اس سے پہلے یعقوب کے ذریعے سے بھی پروفیسی کرائی، جینیسس چیپٹر 49 کے اندر یہ پروفیسی ہمیں ملتی ہے، وہاں پر کہا گیا کہ یہودا سے سلطنت نہ چھوٹے گی۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ پہلے ہی سے بتا دیا گیا یعقوب کو بھی، اور کہا گیا کہ تیرا بیٹا یہودا، تو لکھا ہے یہودا شیر ببر کا بچہ ہے۔ تو شیر ببر یہاں پر خدا کے بیٹے کو بات کی گئی ہے کہ یہ وہ یہودا کے اندر سے پیدا ہوا ہے۔ تو گویا یہودا کو چنا گیا، تو یہودا تو پلوٹا نہیں تھا پاسٹر سائمن، بلیورز پلوٹا یعقوب کا روبن تھا، مگر روبن نے باپ کے بچھونے کو ناپاک کیا، تو یوں یہ حق جو ہے یہ یوسف کو چلا گیا، مگر بادشاہی کا اختیار یہودا کے پاس چلا گیا۔ اس لیے یہودا کے پاس چلا گیا کہ نبوت کی راہ سے یہودا کو اوپر لایا گیا۔ تو لکھا ہے تواریخ کی کتاب میں، یہودا زور مار گیا، یعنی زور مارنے کا مطلب خدا نے جو نبوت کی راہ سے جو خدا کا پروگرام تھا وہ یہودا کے گھرانے سے تھا، وہ داؤد کے حوالہ سے تھا، وہ کرائسٹ کے حوالہ سے تھا کہ ابن داؤد جو ہے کرائسٹ خدا کا بیٹا داؤد کے گھرانے سے، تو یہودا سے سلطنت نہ چھوٹے گی۔ تو یہ یہودا کے ساتھ داؤد کے ساتھ جو ڈیوڈک کوویننٹ باندھا گیا، اس کے مطابق یسوع مسیح خدا کا بیٹا ابد تک بادشاہ ہے، جو رائچس کنگ اور اٹرنل کنگ، یہ مسیح خدا کا بیٹا، اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی۔ تو یہ عہد کے طور کے اوپر تو بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اور جب کانٹوں کے تاج کی بات کرتے ہیں تو یہ ہیومینٹی کے اندر ہمارے دکھ اٹھانا ہے۔ اور جب ہم کنگ کے طور پر، ابدی بادشاہ کے طور پر ڈیوڈک کوویننٹ کے مطابق جب مردوں میں سے جی اٹھا، تو پاسٹر سائمن پھر داؤد زبور 24 کے اندر کہتا ہے، اے ابدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، جلال کا بادشاہ آتا ہے۔ تو ہم نے پکچر کے اندر جو گولڈ کا کراؤن ہے، تو گویا جو کانٹوں کا تاج ہے یہ اس کا مرنا، اور جب وہ جی اٹھا یہ کراؤن آف گلوری ہے جو اس کو تاج دیا گیا،
اور لکھا ہے اے ابدی دروازوں اونچو ہو، جلال کا بادشاہ آتا ہے، وہ جنگ میں زوراور ہے، یعنی اس نے ابلیس کی ہیڈشپ کو، کھوپڑی کو پاش پاش کیا ہے، گناہ موت کا خاتمہ کیا ہے۔ تو گویا وہ رائچس کنگ، دنیا کے اندر اس کا کوئی گناہ نہیں تھا، مصلوب ہوا، کانٹوں کا تاج اپنے سر پر رکھا۔ کوئی دنیا کا بادشاہ کانٹوں کا تاج اپنے اوپر نہیں رکھ سکتا، کیونکہ وہ گناہ نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ وہ غربت نہیں اٹھا سکتا۔ میرے آپ کے مسیح نے، خدا کے بیٹے نے، جلالی بادشاہ نے اپنی جان قربان کی، اور ہمارے پاس یہ ڈیوڈ کووننٹ کے مطابق وہ اب تک بادشاہ ہے، اور اس کی بادشاہی آج بھی ہماری زندگی میں ہے، یعنی کلیسیا کے اندر وہ رول کرتا ہے، اس کا تخت لگتا ہے۔ اس لیے ہم لائق طریقے سے، سچائی سے، روح سچائی سے اس کی ورشپ کریں، پاکیزگی کے اندر بلا ناگا اس کی عبادت کریں، فیلوشپ کریں، اور کبھی بھی اس سے دور نہ ہو۔ نیم گرم حالت بلیور کی کبھی نہیں ہونی چاہیے۔ ہم اپنے بادشاہ کو جان گئے ہیں، وہ رائچس کنگ ہے، ایٹرنل کنگ ہے، اور جب ایٹرنل کنگ کی بات کرتے ہیں تو یہ تموتھیوس کے خط کے اندر سے اب وہ جو ازلی بادشاہ، یعنی جو نادیدہ بادشاہ، جو اب تک بادشاہ، تو یہ خدا کے حوالہ سے کہ وہ ازلی بادشاہ اور اس کا بیٹا بھی ازلی بادشاہ ہے، ایٹرنل کنگ ہے۔ تو رائچس بادشاہ اس دنیا میں آیا، نجات دی، اپنی جان قربان کی، زندہ ہوا، آسمان پر خدا کے دائنے ہاتھ بیٹھا ہے، اب وہ آنے والا ہے، جس کے حوالہ سے داؤد نے یہ زبور 2 میں بھی کہا کہ میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس پر، سیون پر بٹھا چکا ہوں۔ اور زبور 110 میں بھی جو داؤد کہتا ہے یہوہ نے میرے خدا ان سے کہا، تو وہ اس نے اس کو بادشاہ مانا، اس کو اپنا خداوند مانا، اپنا لارڈ مانا۔ اور یسوع مسیح اس دنیا کے اندر ایک ایسا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی کبھی ختم نہ ہوگی۔ وہ عجیب مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ، پرنس آف پیس، وہی اس دنیا کے اندر پیس لانے والا ہے ہماری زندگیوں کے اندر۔ اب کلیسیا میں اس کی بادشاہی ہے، اور ہم جو کلیسیا میں ہے اس کی کنگڈم کے اندر ہیں، اور پھر ایٹرنل کنگڈم میں داخل ہو جائیں گے۔ 1000 سالہ بادشاہی اس سے پہلے اس میں داخل ہو جائیں گے۔ تو یہ جو مسیح کو قبول کرتے ہیں، جو کنگ مانتے ہیں، وہی ورشپ کرتے ہیں، وہی اپنا سونا چاندی خدا کے قدم میں لاتے ہیں، وہی اپنے نذرانے، ٹائٹ آفرنگ خداوند کے حضور لاتے ہیں، وہی اپنی زندگیاں خداوند کو پیش کر دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا وہ بادشاہ ہے، ہماری زندگیوں کے اندر رہتا ہے، اسی کا ہمارے اوپر تسلط ہے، اسی میں میں آپ اب تک بادشاہی کریں گے۔ اس نے ہمیں بادشاہی دی ہے، کاہن بھی بنایا، اور خدا کے لیے پالک فرزند بنایا تاکہ اپنی بادشاہی میں اس کے ساتھ رول کرے، اور وہ ہمارا بادشاہ ہے۔ اور رائچس بادشاہ کو ماننے والے، ازلی بادشاہ کو ماننے والے ہی کلیسیا کا حصہ ہوتے ہیں اور اس کی ورشپ کرتے ہیں۔ اور اب وہ کلیسیا کو لینے کے لیے آ رہا ہے، کیونکہ وہ ابدی بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ، وہ اس تاج کے ساتھ آ رہا ہے تاکہ اپنی کوئن کلیسیا کو وہ لے جائے اور اب تک وہ رول کرے، جس کے اوپر میں بتانا چاہوں گا۔ سو پاسٹر سائمن اور بلیورز، رائچس کنگ، خدا کا بیٹا کرائسٹ جس نے نجات دی ہے، اور ایٹرنل کنگ ہے، ازلی بادشاہ ہے، کیونکہ یہوہ ہمارا ایٹرنل کنگ ہے۔ اور پولس رسول تموتھیوس پہلے باب میں کہتا ہے ازلی بادشاہ یعنی خدا، اور جب خدا سالوس کی بات کرتے ہیں تو اس کا بیٹا بھی کلام خدا جو مجسم ہوا رائچس کنگ کے طور پر، جس نے جان قربان کی، مردوں میں سے زندہ ہوا، ڈیوڈ کووننٹ کے مطابق اب تک بادشاہی کرے گا، وہ ہمارا ایٹرنل کنگ ہے اور آنے والا ہے، اس کی آمد ہونے والی ہے، تاکہ کلیسیا جس کے اندر اب وہ رول کرتا ہے، وہ دنیا کی ساری کلیسیوں کے ساتھ مل کر، کیونکہ ابھی اسرائیل نے نجات پانی ہے، تاکہ اسرائیل اور غیر قومیں دونوں جو کلیسیا ہے اس کے اوپر اب تک اس کی بادشاہی ہو، اور مسیح کے آنے پر 1000 سالہ بادشاہی شروع ہوگی، اور اس کے بعد اب تک بادشاہی کے اندر ہوں گے۔ اور اس کے اوپر آپ پاسٹر سائمن ڈیوڈک کووننٹ کے مطابق داؤد نے اس وقت کہہ دیا کہ انسان کے طور پر، یعنی ایک انسان، تو انسان جو زمین کا ہے یہ تو اب تک نہیں زندہ رہ سکتا، نہ ہونا تھا، یہ کلام خدا وہ انسان بنا، تو جب وہ انسان بنا تو یہ بادشاہیاں بیٹے کرتے ہیں، تو خدا تو وہ ہے ہی ازلی بادشاہ، اس کو تو
नस्लों की जरूरत नहीं, पर हमारी खातर उसने बेटे को लाना था कि इंसानों में से कोई बेटा आए, पर इंसानों के बेटों में कोई इस काबिल नहीं होता कि वो अब तक रहे। तो कलामे खुदा से निकला और इंसान बना, तो ये खुदा का बेटा ठहरा और उसने अब तक बादशाही करने के लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और मैं आप बॉडी ऑफ क्राइस्ट में उसके साथ अब्दुल आबाद सल्तनत करेंगे। और जब क्राइस्ट की सेकंड कमिंग होगी, और लिखा है वो सफेद घोड़े के ऊपर सवार और लश्कर उसके साथ होंगे, और नरसिंगों की आवाज और कुदसियों और फरिश्तों के नरसिंगों का शोर, और कलीसिया को जब लेने आएगा तो वो रैप्चर होगी। तो कलीसिया को लेने के लिए आने के लिए जब लिखा, उसकी रान के ऊपर लिखा है खुदावंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह। तो आप देखें किंग ऑफ किंग, वो जिसके ऊपर कांटों का ताज पहनाया गया, अब वो गोल्ड का ताज पहने हुए, यानी सरफराजी इकबाल मंदी, अब तक सलामती, अब तक इकबाल मंदी, अब तक बादशाही करने वाला कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है। वो आज भी कलीसिया के अंदर है, क्योंकि वो एटर्नल किंग है। वो आज भी हमारे दरमियान सल्तनत करता है, अब तक सल्तनत करता रहेगा। और वो इंसानों में से, यानी मेरे आप के शक्ल इख्तियार की है, वो डिवाइन नेचर रखता हुआ। इसलिए क्रिस्टोलॉजी के अंदर डिविनिटी ह्यूमैनिटी को जानने वाले जानते हैं कि यीशु मसीह की जो डिविनिटी है, जो उसकी जात है, जो उसकी नेचर है, वो ह्यूमन नेचर में आया। तो गोया उसकी एंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर ये उसकी डबल नेचर, डिविनिटी ह्यूमैनिटी। तो डिविनिटी रखने वाला ह्यूमन नेचर के अंदर आकर डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक अब तक बादशाह। वैसे ये नामुमकिन था कि कोई इंसान रूल करे, तो गोया यीशु मसीह हमारा बड़ा भाई अब वो रूल करता है, मगर कलाम में खुदा। तो इसलिए वो खुदा का बेटा ठहरा, जिसको लोग नहीं समझते। लोग सोचते हैं वो बेटा कैसे है, क्योंकि वो उसके अंदर से कलाम निकला, उसने जिस्म लिया, उसने जो शक्ल इख्तियार की, इसलिए वो खुदा का बेटा। और डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक वो इंसानों में से इंसान बना ताकि अब तक रूल करे, और यहूदियों का बादशाह ठहरा, क्योंकि यहूदा के घराने से आया है। कि यहूदा से सल्तनत ना छूटेगी, डेविडिक कोवेनेंट इसलिए बांधा गया। मगर यह भी लिखा गया, प्रोफेसी नबी के जरिए की गई, कि वो दाऊद के फटे हुए खैमा को फिर से तामीर करेगा। यानी दाऊद की बादशाही इंसानी तौर पर थी और वो खात्मा होता रहा, पर डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक मसाया राइचियस किंग जब आया, वो आकर उसके फटे टूटे की मरम्मत करेगा, यानी उसकी बादशाही को रिस्टोर करेगा। तो वो बादशाही इस दुनिया की नहीं है, वो अब्दी बादशाही है, या फिर उससे पहले 1000 साल बादशाही है, या फिर कलीसिया के अंदर है बादशाही। तो उस फटे टूटे की मरम्मत का मतलब है कि दाऊद की बादशाही की रेस्टोरेशन, और वो मसाया में खुदा के बेटे के जरिए से वो अंदर आई, और गैर कौमें उसी के वसीले से निजात पाई। तो गोया दाऊद के अहद के मुताबिक वो यहूदियों का बादशाह है, पर वो जो नबूवत के मुताबिक सारी दुनिया के लिए वो बादशाह बना है। इसलिए बादशाहों का बादशाह होकर डेविडिक कोवेनेंट के अब सिर्फ यहूदियों का नहीं, वो सारी जहान में से कलीसिया का बादशाह है। बिलीवर्स के लिए वो किंग बना है, और ये राइचियस किंग है जिसकी बादशाही कभी खत्म ना होगी। मगर जब आप सलीब पर देखें तो सलीब पर भी लिखा गया यहूदियों का बादशाह, क्योंकि वो यहूदा के घराने से आया है। रोमन बादशाह को भी पता था कि ये यहूदियों का बादशाह का इल्जाम इसके ऊपर, पर वो तो है ही यहूदियों का बादशाह था। पर मुर्दों में से जी उठने के बाद अब खुशखबरी सारी कौमों में जा रही है, क्योंकि गैर कौमें भी उससे उम्मीद रखेंगी। तो गोया कलीसिया उसकी रियाया है, कलीसिया उसकी बादशाही है, उसके ऊपर वो रूल करता है, और आज भी वो सल्तनत करता है, रूल करता है। उसकी बादशाही हमारे दरमियान है, इसलिए हम उसकी वर्शिप करते हैं। और पास्टर साइमन, बिलीवर्स जो कलीसियाई फेलोशिप करते हैं, वो जान ले कि वो बादशाही के अंदर है, आज भी बादशाही के अंदर है, और उनकी जिंदगियों के अंदर प्रॉस्पेरिटी है, उनकी जिंदगियों के अंदर पीस है, उनकी जिंदगियों में निजात है। अदरवाइज जो कलीसियाओं से दूर हैं, जो नीम गर्म है और उसको बादशाह मानते हुए भी नहीं मानते यहूदियों की तरह, जिस तरह उनकी आंखें बंद की थी, वो इस दुनिया के अंदर ख्वार है, गरीब है, नंगे हैं, परेशान है। पर मैं आप चाहे कैसा भी जमाना हो,
कमी बेशी हो, चाहे पैंडेमिक का जमाना हो, काल हो, वबा हो, हमें किसी चीज से नहीं डरना, क्योंकि किंग हमारे साथ है, राइचियस बादशाह हमारे साथ है, एटर्नल किंग हमारे साथ है, उसकी बादशाही के अंदर है हम, और कलीसिया में उसकी वर्शिप उठाते रहे। और पास्टर साइमन, ये डेविडिक कोवेनेंट और मसीह की जो सेकंड कमिंग है, हमारा फोकस इसके ऊपर हो, और मीका की किताब के मुताबिक उसका मस्दर कदीम और याम से है, यानी वो अजल से अबद तक इसलिए एटर्नल किंग है और यहूदा का बब्बर है। और मुकाशफा की किताब में लिखा, तख्त के ऊपर ज़िबा किया हुआ बर्रा, और उसने किताब को खुदा के हाथ से लिया, और वहां पर लिखा है कि ये किताब को लेने वाला कौन है, ये यहूदा का बब्बर, यानी जब उसने जान कुर्बान की बर्रा के तौर पर, और जब मुर्दों में से जी उठा, तो वो यहूदा का बब्बर है। जब यहूदा का बब्बर है तो दो बातें हमारे सामने रहनी चाहिए कि वो अदालत करेगा और अब तक बादशाही करेगा। डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक दुनिया के बादशाह इस दुनिया के अंदर जो आज भी सल्तनत करते हैं, चाहे वो बड़े सगीर के अंदर है, यूरोप के अंदर है, अरब के अंदर है, जहां जहां, ये बादशाह नहीं, बादशाह सिर्फ एक ही है, वो डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक सारे जहान का बादशाहों का बादशाह जल्द आने वाला है, उसकी आमद क्या मुंतजर है। इसलिए कलीसियाओं में वर्शिप करने वाले ही उसकी आमद के मुंतजर है, वही बरकत पाएंगे, वही असुदा होंगे। और हमें अपने बादशाह को खूब जलाल देना है, दाऊद की तरह, जैसे दाऊद जलाल देता था। और हम जबूर गाते हैं, रब खुदावंद बादशाह है, वो जलालदा बादशाह है, यानी ऐ अब्दी दरवाजों ऊंचे हो जाओ। अब हम ये कहते हैं, ऐ हमारा बादशाह आने वाला है, बादशाहों का बादशाह आने वाला है, हमारे बीच में, हम उसकी सल्तनत के अंदर हैं। आम बादशाह जो है लोग उनसे खुश होते हैं, पर ये तो अब तक बादशाह रहने वाला है। तो हमारा राइचियस बादशाह, राइचियस किंग, हमारा एटर्नल किंग, हमारा सादिक बादशाह, अजली बादशाह जिंदा है, अब तक जिंदा रहेगा। उसका रूट, उसका मसदर कदीमुल अयाम से है, वो है ही कदीमुल अयाम, अजल से अब तक। इसलिए उसने कहा, मैं अल्फा ओमेगा हूं, इब्तिदा इंतहा हूं, हमेशा तक रहने वाले के साथ हम अब तक बादशाही करेंगे। और हमें उसने अपने साथ काहिन भी बनाया और बादशाही भी दी है, और कलीसिया में वर्शिप करते हैं, यहां बादशाही है। फिर पास्टर साइमन 1000 साल बादशाही में उसके आने पे करेंगे, और फिर अब तक उसकी बादशाही में रहेंगे। तो ये हमारा राइचियस किंग, खुदा का बेटा मसाया है, जो एटर्नल किंग है। और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया बिलीवर्स, पास्टर साइमन, आप दुनिया के मुकद्दस हम वर्शिप उठाते हैं, हम फेलोशिप करते हैं, हम उसको अपना बादशाह मानते हैं, उसका तसल्लुत हमारे ऊपर है। दाऊद ने अपने पीरियड में कहा था, मैं तो अपने बादशाह को अपने कोई मुकद्दस सयोन पे बैठा चुका हूं। इसी तरह मैं, आप भी अपने बादशाह यीशु को, मसाया को अपनी जिंदगी में अपने दिल के तख्त के ऊपर बैठा चुके हैं। वो बादशाही करता है, उसकी गवाही देते चले जाएं, और उसका तसल्लुत हमारे ऊपर रहे, क्योंकि इसी की वजह से हमारी जिंदगी है, इसी की वजह से हमारी हर तरह की बरकत है। और अगर कमी, कमजोरी, जिंदगी के अंदर कोई प्रॉब्लम है, उस सेवियर को, उसको बादशाह मानने वाले, वर्शिप उठाने वाले, कलीसिया के अंदर बाकायदा फेलोशिप करने वाले जो है, वही वर्शिप उठाते हैं, वही किंग मानते हैं। सो एंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर और फंक्शन क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, क्राइस्ट को राइचियस किंग जानता हुआ, एटर्नल किंग जानता हुआ, कलीसिया टेम्पल ऑफ गॉड आपके साथ मिलकर, पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, दुनिया के बिलीवर्स के साथ मिलकर, रिजॉइस इन टाइम के अंदर टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस वर्ष के साथ ये कहूंगा, है खुदा मुझे अपने फरमान की राह पर ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा, और आप इस टीचिंग को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। और आज की टीचिंग जो कि सादिक बादशाह और अजली बादशाह के हवाले से थी, क्योंकि यीशु मसीह हमारा बादशाह है। और आज जिस तरह रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन ने ह्यूमन नेचर और डिविनिटी के हवाला से जो कंपैरिजन बयान किया कि किस तरह क्राइस्ट एज अ ह्यूमन उसने डेथ और रेजरेक्शन की जो डॉक्ट्रिन हमें बयान की, इसी तरह प्रिंस ऑफ पीस की डॉक्ट्रिन के बारे में भी हमने जाना। और इन गहरे मुकाशफाजात के जरिए हम खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं, और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन रूहानी जंग, स्पिरिचुअल वॉरफेयर के हवाले से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को
حاصل کر رہے ہیں، آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں، تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے ٹیمپل آف گاڈ چرچ میں ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن یرمیہ کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ کو دے رہے ہیں، جس سے لوگ برکت کو ریسیو کرتے ہیں، اور دوسرے خادم بھی دوسری کلیسیوں سے آ کر اس کو اٹینڈ کرتے ہیں اور برکت حاصل کرتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اس وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، آمین۔